बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ। पीएमएलएन में इख्तलाफ की बातें फिर से हो रही हैं। पीएमएलएन में दो ग्रुप्स की, दो धड़ों की बातें फिर से हो रही हैं, लेकिन इस बार मामला इसलिए मुख्तलिफ और ज़्यादा सीरियस है क्योंकि दो कदम आगे बढ़ते हुए ये खबरें भी आना शुरू हो गई कि प्रेसिडेंट पीएमएलएन यानी पीएमएलएन के सदर शहबाज शरीफ मायूस होकर के नाराजगी में इस्तीफा दे रहे हैं। ये खबर जो एक ट्वीट के जरिए बताई गई, जराए के जरिए बताई गई, वो देखते ही देखते जंगल में आग की तरह फैली, अखबारों की जीनत बन गई। यहां तक कि उसके ऊपर टेलीविजन शोज भी किए गए, मेन करंट अफेयर्स के शोज इस जराए की बुनियाद पर खबर पर किए गए। फिर क्या था? फिर सदर पीएमएलएन के पास शायद कोई चारा नहीं बचा और उनको दो कदम आगे आकर के इस खबर के बारे में बात करनी पड़ी, अपना इंटरव्यू दे करके। सलीम साफी साहब को उन्होंने इंटरव्यू दिया। इंटरव्यू में ना सिर्फ उन्होंने इस चीज की तरदीद की बल्कि कैटेगोरिकली अपनी रेजिग्नेशन की बात को फेक न्यूज कि ये खबर ही बेबुनियाद और गलत है कह करके आगे चलती है। मजे की बात ये कि जितनी भी इख्तलाफात को लेकर बातें थी पीएमएलएन में, उन्होंने उसकी तमाम तर सफाई दी। ये बावर कराने की कोशिश की पीएमएलएन के सपोर्टर्स, वोटर्स को और तमाम देखने वाले नाजरीन को कि पीएमएलएन में कोई बयानिए की लड़ाई नहीं है। लेकिन मजे की बात यह है कि जिस टाइम पर शहबाज शरीफ साहब प्रेसिडेंट पीएमएलएन ये तमाम बातें कर रहे थे, साथ ही साथ एक इतना बड़ा इंकशाफ कर गए, जिस इंकशाफ में उन्होंने बताया कि 2018 के इंतखाबात से पहले पार्टी की यानी पीएमएलएन की हिकमत अमली ठीक नहीं थी, जिसकी वजह से नवाज शरीफ चौथी दफा वजीर आजम नहीं बने। उनका कहना था कि अगर उनकी हिकमत अमली ठीक होती तो नवाज शरीफ चौथी दफा भी वजीर आजम होते। यही लाइन, यही एक्सप्लेनेशन, यही एक सवाल के जवाब में दिया गया जवाब वो बात है जो कि इख्तलाफात की बात को हवा देता है और बात निकलती है कि क्लैरिटी कहां है पीएमएलएन और उसके बयानिए में। बहुत से सवालात जन्म लेते हैं। सवाल यह है कि जो तकसीम है पीएमएलएन में, उसकी जिम्मेदार कौन है? क्या उसकी जिम्मेदार मुफाहमत के हामी, मुफाहमत की बात करने वाले शहबाज शरीफ है, या फिर लड़ाई करने वाले और शहबाज शरीफ को सदर मुंतखब करने वाले नवाज शरीफ है? आजाद जम्मू एंड कश्मीर और उसके बाद हम ये देखते हैं सियालकोट में हार किसकी हुई, मुफाहमत के हामी शहबाज शरीफ की या लड़ाई करने वाले नवाज शरीफ की? इन तमाम बातों का हम जवाब जानने की कोशिश करेंगे। आज के पैनलिस्ट में सबसे पहले आपके सामने रख देती हूँ। मुझे ज्वाइन किया है जी राजा यासर हमायूं साहब ने, सूबाई वजीर है पंजाब के, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। मुझे ज्वाइन कर रही हैं जी सहर कामरान साहिबा, रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। आफ्टर ईयर्स आई एम हैविंग यू ऑन माय शो, थैंक यू सर फॉर योर टाइम। अली गौहर बलोच साहब हैं, पीएमएलएन से उनका ताल्लुक है, इस्लामाबाद स्टूडियो से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। अली कैन यू हियर मी? मैं आपके सामने सवाल रख सकती हूँ? अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद जी। जी वालेकुम अस्सलाम। यस चलिए जी, ये तो मेरी खुशकिस्मती हो गई कि आज आपसे लाइन भी मिल गई। शो का आगाज भी जैसे मैंने प्लान किया था पीएमएलएन से ही मैं करूंगी। सर, आपकी हिकमत अमली खराब है। 2018 के इंतखाबात में आपकी हिकमत अमली ठीक नहीं थी। मैं ये पूछने की जसारत कर सकती हूँ, अगर आपको बुरा ना लगे सर, कि भाई आपने सारा का सारा ब्लेम इदारों पर क्यों डाला? क्योंकि नवाज शरीफ साहब तो हमें ये बताते चले आ रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत नहीं रही, उनको जितवाया जा रहा है। कौन जितवा रहा है? इदारे। लेकिन आप ही के प्रेसिडेंट जो कल ही 10 PM बड़े प्राइम टाइम शो पर साफी साहब को बता रहे थे कि किसी और की नहीं, हमारी हिकमत अमली ठीक नहीं थी, जिसकी वजह से हम 2018 में और उसके बाद नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर नहीं बन सके और पीएमएलएन हुकूमत नहीं बना सकी। जी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए बिनश, मियां नवाज शरीफ साहब का जो बयानिया है वही पार्टी के कायद हैं और कल शहबाज शरीफ साहब ने उन तमाम सवालात की वजाहत कर दी कि जो पूछे जा रहे थे और काफ़ी अरसा से जो प्रोपोगंडा किया जा रहा था वो दम तोड़ गया। उन्होंने ये कहा कि मेरे जो कायद हैं वो नवाज शरीफ साहब ही हैं और पार्टी हदायत को, पार्टी भी उन्हीं की हदायत लेकर चलती है और मैं भी उन्हीं की हदायत लेकर चलता हूँ। लेकिन दूसरी तरफ उन्होंने वजाहत की कि वो अगर मफाहमत चाहते हैं तो वो कौमी इश्यूज़ के ऊपर मफाहमत चाहते हैं। वो चाहते हैं कि पाकिस्तान में अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए लेकिन विक्टिमाइजेशन नहीं होनी चाहिए। वो चाहते हैं कि पाकिस्तान के जो इदारे हैं वो तमाम इदारे अपनी अपनी डोमेन में रहकर काम करें। वो चाहते हैं कि जो
اس حکومت کو ہاں۔ جو اسٹیبلشمنٹ کی امداد حاصل ہے اگر اس کی 10% بھی ہماری حکومت کو ہوتی تو آنے والے 10 سالوں میں پاکستان اور ترقی کر جاتا. تو میں سمجھتا ہوں اور جو یہ پچھلے 30 سالوں سے خواب دیکھے جا رہے ہیں کہ شریف خاندان میں آپس میں کوئی دراڑیں ہیں اور جو پروپوگنڈا کیا جاتا ہے وہ شہباز شریف صاحب کے بیان کے بعد میرا خیال ہے کہ ایک دفعہ سے پھر سے دم توڑ گیا ہے. جو 2018 کے الیکشن میں حکمت عملی تھی میاں نواز شریف صاحب کی, اگرچہ آپ نے دیکھا کہ رات کے میں نے آپ کو بھی ابھی سنا ہے تقریباً 1.5 منٹ سے, اور کل شہباز شریف صاحب کا انٹرویو بھی میں نے سنا, میں نے یہ ساری باتیں بھی سنی جو انہوں نے تردید کی وٹ ایور. بٹ سر میرا سوال کچھ اور ہے, میں دوبارہ رکھوں گی آپ کے سامنے کیونکہ شاید آپ نے میرا سوال نہیں سنا. میرا سوال یہ ہے کہ شہباز شریف یہ کہہ رہے ہیں کہ 2018 میں ہماری حکمت عملی ٹھیک نہیں تھی انتخابات کے لیے جس کی وجہ سے ہم ہارے. تو میں آپ سے یہ پوچھ رہی ہوں کہ بھئی ہار کس کی وجہ سے ہو رہی ہے, شہباز شریف صاحب کی وجہ سے کہ نواز شریف صاحب کی وجہ سے کہ ہماری حکمت عملی ٹھیک نہیں تھی؟ تو اداروں کو کیوں بلیم کر رہے ہیں آپ لوگ؟ دیکھیں نہیں, اداروں کو اداروں کو ہم نے کبھی بھی بلیم نہیں کیا. ہم نے تو باقاعدہ طور پر وضاحت کی میاں نواز شریف صاحب, اداروں کو بلیم نہیں کیا, کرداروں کو, ہمیشہ کرداروں کا نام لیا, کرداروں کو ہم نے بلیم ضرور کیا ہے. دیکھیں ہم نے کرداروں کو ضرور بلیم کیا. اور سر جب آپ کی پلاننگ ٹھیک نہیں تھی تو کرداروں کو کیوں بلیم کیا, یہی تو پوچھ رہی ہوں. میں تو وہ کہوں گی نا جو صدر آپ کے کہہ رہے ہیں, آپ کے صدر کہہ رہے ہیں کہ ہماری حکمت عملی ٹھیک نہیں تھی. کوئی بھی سیاسی پارٹی جو ہے وہ ہمیشہ سے وہ اپنی جو بھی اس کی حکمت عملی ہوتی ہے اس میں کچھ ویک پوائنٹس ایسے ضرور ہوتے ہیں, لیکن ایک بات بڑی عیاں ہے روز روشن کی طرح کہ ہمیں اگر ہرایا گیا تو رات کے 12 بجے RTI سسٹم بند کر کے ہرایا گیا. آج بھی قومی اسمبلی میں, آج بھی پنجاب اسمبلی میں ہم سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہیں. اگرچہ آپ کو پتہ ہے ہمارے ووٹ چرائے گئے, اگرچہ پاکستان کے عوام کا مینڈیٹ چرایا گیا. آپ کے صدر نے یہ نہیں کہا. آپ دن میں 10 ٹی وی شوز کرتے ہیں, آئی ایم شور آپ نے ایک وہ ٹی وی شو دیکھا ہوگا. نہیں دیکھا میں آپ کو ابھی کلپ بھیجتی ہوں. انہوں نے کہا کہ اس حمام میں سب ننگے ہیں, غلطیاں دونوں طرف سے ہوئی ہیں لیکن ہماری حکمت عملی ٹھیک نہیں تھی. سر میں یہی تو پوچھنا چاہ رہی ہوں, وہ تردید کر کے کیا گئے, وہ سمجھا کر کیا گئے, الٹا 10,000 سوالات اور اٹھ گئے. آپ تھوڑا ٹائم لیجئے, چائے آپ کے سامنے ہوگی, پانی ہوگا, پیجئے, سوچئے میں نے آپ سے کیا سوال کیا. میں واپس آتی ہوں دوبارہ اور آپ کو دوبارہ موقع دیتی ہوں کہ آپ اس پلیٹ فارم کے ذریعے مجھے اور باقی سب لوگوں کو سمجھا سکیں کہ PMLN کا نیریٹو بیانیہ کیا ہے. جنگ ہے, نہیں ہے, ہار رہی ہے, جیت رہی ہے, کس کی بات چل رہی ہے. پھر میں آگے شو لے کر چلوں گی, مجھ تو خود سمجھ نہیں آ رہی آپ کیا کہہ رہے ہیں. راجہ یاسر رحمانی سر واپس آؤں گی. قانون کی حکمرانی, آئین کی حکمرانی, جب تک پاکستان میں قانون اور آئین کی حکمرانی نہیں ہوگی پاکستان کے عوام کا مینڈیٹ جو ہے وہ چرایا جاتا رہے گا. ہاں ہر کتاب میں یہی لکھا ہوتا ہے, آئینی کتاب میں بھی یہی لکھا ہوتا ہے, لیکن ریالٹی وہ ہوتی ہے جس کے اوپر امپلیمنٹیشن ہوتی ہے. تو آپ چائے پیجئے اور سوچ کر مجھے اس کا جواب دیجئے. السلام علیکم راج صاحب, کیا حال ہے آپ کے؟ سر مطلب ٹھیک ہے, شیروانی ٹھیک ہے آپ کی, آپ سویگ اپنا دکھا رہے ہیں, لیکن سر مجھے یہ بتائیے کہ آپ لوگ کیوں اتنا کین ہیں, خان صاحب کیوں اتنا کین ہے کہ شہباز شریف صاحب کو وہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے دیکھنا چاہتے ہیں, حالانکہ جب وہ بات کرتے ہیں اور جو ان کے نظریات ہیں وہ اس پارٹی سے زیادہ آپ کی پارٹی کو سوٹ کرتے ہیں, پھر بھی آپ ان سے جو ہے پرسنل رائیولری نکالتے ہیں, ان کو جیل کے پیچھے داخل کرنے کے لیے, باہر نہیں جانے دیتے میاں صاحب سے گلے ملنے کے لیے, ان کو سمجھانے کے لیے. ان کا بیانیہ آپ کو بہت زیادہ سوٹ کرتا ہے. نواز شریف صاحب تھک گئے لوگوں کو بتا کے, لوگوں کو ایک لمحے کے لیے شاید یقین بھی آ گیا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے آپ جیت رہے ہیں. شہباز شریف نے آگے پھر سے اس کو کلیئر کیا کہ نہیں حکمت عملی خراب تھی, ناٹ اسٹیبلشمنٹ. دیکھیں میاں شہباز شریف صاحب کا بیانیہ جو بھی ہے وہ ان کی پارٹی کا انٹرنل معاملہ ہے کہ میاں صاحب کا ٹھیک ہے یا بڑے میاں صاحب کا ٹھیک ہے. ہماری قطعاً کسی قسم کی پرسنل دشمنی نہیں ہے, نہ میاں شہباز شریف سے نہ میاں نواز شریف سے. جو عمران خان صاحب بات کرتے ہیں وہ تو میٹر آف پرنسپل ہے کہ اگر جو اسپیشلی میاں نواز شریف صاحب پہ ایکوزیشن ہیں اور جو شہباز شریف صاحب پہ ہیں وہ ظاہر ہے بہت حد تک ثابت شدہ ہیں, اسپیشلی میاں نواز شریف صاحب کے تو ثابت شدہ ہیں, تو کیا بات ان سے ہم کریں, اس چیز پہ بات نہیں ہو سکتی. باقی اپنی پارٹی میں اگر جو لوگ ان کے کلیئر ہیں, اپنی پارٹی کی کمانڈ وہ دیں اپنی نیکسٹ جنریشن کو, یا جو لوگ کلیئر ہیں بالکل ہر چیز سے, ان سے ضرور بات ہو سکتی ہے. اور بات جو ہے پھر سوائے NRO کے ہر چیز پہ بات ہو سکتی ہے, بڑا کلیئر سا نیریٹو ہے. تو آپ جو بات کر رہی ہیں کہ ان کو کیوں نہیں جانے دیتے, وہ تو سارا قانون کے مطابق ہی ہے, اور میاں نواز شریف کے ساتھ بھی قانون کے مطابق ہی تھا. اس کے باوجود وہ چلے گئے ہیں, تو آبویسلی پھر جب ان کو کورٹ نے جانے کی اجازت دے دی تو پھر وہ چلے گئے. لیکن ادروائز تو یہ ان کی جنگ جو ہے وہ اگینسٹ
میں سمجھتا ہوں کہ ایون پی ٹی آئی کے جو میرے کوئی نادان دوست ہیں جو یہ امپریشن دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ شاید ہماری کوئی ذاتی جنگ ہے، وہ بھی اپنا بیانیہ خراب کر رہے ہوتے ہیں. تو بیسیکلی ہمارا میرا خیال ہے نہ قطن پیپلز پارٹی سے کوئی پرسنل اختلاف ہے، نہ ہونا چاہیے، نہ ہی پی ایم ایل این سے ہے. یہ کوئی ذاتیات کی جنگ نہیں ہے. یہ ایک نیریٹو تھا پی ٹی آئی کا کہ کرپشن نہیں ہونی چاہیے. جو بھی کرپٹ لوگ ہیں، چاہے وہ پی ٹی آئی کے اندر ہیں، پی ٹی آئی کے باہر ہیں، کسی بھی پارٹی میں ہیں، اس کے خلاف جو ہے آپ کو سٹینڈ لینا پڑے گا. اور میرا آئی ایم ویری شیور کہ پی ایم ایل این میں بھی ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو بالکل کلیئر ہیں اور ان کو اس چیز کا ادراک ہے. انفارچونیٹلی اتنے وہ پارٹی کے ساتھ الائنڈ ہیں کہ پھر وہ بات کر نہیں سکتے. آپ جس طرح بات کر رہے ہیں نا، جس طرح تاثر بھی دے رہے ہیں کہ ہر چیز رول اور میرٹ اور ایس او پیز کے حساب سے ہو رہا ہے، ایسی بس ایک خبر تھی، کیونکہ آپ کو پتا ہے ایسی خبریں کہاں پروگرامز کی زینت بنتی ہے، لیکن آئی وڈ لائک ٹو ریز اٹ. بلومبرگ کی ایک رپورٹ آئی ہے، پتہ نہیں آپ کی نظروں سے گزری کہ نہیں گزری، لیکن میں بتا دیتی ہوں کہ پاکستان نے تاریخ کی سب سے مہنگی ایل این جی خریدی، وچ از $15 MMBTU. پی ایم ایل این نے $8 لی تھی، اور $8 پر شاہد خاقان عباسی جیل گئے، جیل بھگت کے واپس آ گیا. آپ لوگ دوبارہ یعنی حکومت دوبارہ اس کوشش میں ہے کہ ان کو دوبارہ جیل کرے. کہاں $8 کہاں $15؟ تو سر کہاں یہ کیس اور فیس والا معاملہ نہیں ہے کہ فیس دیکھ کر کیس کا فیصلہ ہوتا ہے یا کیس دیکھ کر فیس کا پتہ چلتا ہے کہ وہ کیسا ہے؟ سر یہ تو ہر چیز اکراس دا بورڈ نہیں ہو رہی، رائٹ؟ آپ بالکل آپ جو بات کر رہی ہیں، آپ کو جو پی ٹی آئی کا نیریٹو ہے اس میں بڑی کلیئر یہ چیز نظر آئے گی کہ اگر اس میں کوئی خدا نخواستہ کرپشن کا ایلیمنٹ ہوا، ایک تو ہوتا ہے کہ غلط ڈیسیجن لینا، اس کا تو حساب جو ہے عوام کر لیتے ہیں. اچھا، آپ کا الیکشن میں آپ ایک کوئی بھی پولیٹیکل ڈیسیجن غلط لیا جائے جس کی وجہ سے مہنگائی ہو یا پرابلمز ہو تو اس کا تو حساب عوام نے کرنا ہوتا ہے. دوسرا ڈیسیجن ہوتا ہے کہ آپ میل انٹینشن کی بیس پہ کرتے ہیں، اس میں کرپشن انوالو ہوتی ہے. تو اگر اس میں کوئی پی ٹی آئی کا کوئی بھی لیڈر انوالو ہوا تو آپ کو کم از کم میں یا پی ٹی آئی کا جو کور ہے کبھی اس کو ڈیفینڈ کرتا ہوا نظر نہیں آئے گا. لیکن سر کوئی انویسٹیگیشن ہو، کوئی مطلب ریسرچ ہو، پتہ چلے، کوئی کمیٹی بنے، کوئی پروب ہو تو پھر ہی پتہ چلے گا نا. اگر آج نہیں ہوگی تو کل ہو جائے گی. یہ چیزیں کبھی چھپتی نہیں ہیں، تو انویسٹیگیشن سامنے آئیں گی. میں جو آپ کو یقین دہانی کرا رہا ہوں، پہلے آپ نوٹ بھی کر لیں کہ پی ٹی آئی کا کوئی بھی لیڈر اگر کسی کیس میں آیا ہے تو ہم نے کبھی اس کو ڈیفینڈ کرنے کی کوشش نہیں کی، بلکہ ان کو کہا کہ آپ کلیئرٹی دیں. اور کئی لوگ جو بالکل کلیئر تھے، جن کا کوئی قصور بھی نہیں تھا، وہ بھی اس میں پھنس گئے. اس کے باوجود وہ اپنی صفائیاں دے رہے ہیں اور ابھی تک گرین اسٹیٹ نہیں ہو سکے. تو آپ کو بیسیکلی تو ہمیں سب کو، میں سمجھتا ہوں جو بھی سیاستدان ہیں، یہ خان صاحب ہیں، بڑے خاندانی آدمی ہیں، تو ان کے خاندان کا ایک فیملی بیک گراؤنڈ ہے، تو کسی کو بھی اپنی پارٹی کے اندر بھی کرپشن کو ٹالریٹ نہیں کرنا چاہیے. اور اگر کسی پہ الزام لگے تو اس کو چاہیے کہ اس کو کہے کہ کلیئر کرے اپنے الزامات. میں تو یہ چاہتا ہوں کہ تمام پولیٹیکل سب یہی چاہتے ہیں سر، پر ایسا ہوتا نہیں ہے. ہم سب یہی چاہتے ہیں، یہاں پہ جتنے لوگ بیٹھے ہیں، یہ کیمرہ مین یہ دیکھ رہے ہیں، وہ عمران بٹ صاحب وہی چاہتے ہیں کیمرے کے پیچھے کہ سب کے ساتھ یہی ہو. شہر بھی یہی چاہتی ہے. جب اپنی لیڈرشپ پہ الزام پارٹیز کے آتے ہیں لوگ ڈیفینڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں. لیکن بہرحال پی ٹی آئی نے اس میں ذرا فرق کر کے دکھایا. آپ کو کبھی پی ٹی آئی کے جو اسپوکس پرسن ہیں، اب وہ جہانگیر ترین صاحب کا جو بھی کیس تھا تو ان کو ہم نے ڈیفینڈ کرنے کی کوشش نہیں کی. آپ نے کئی متعدد پروگرام میں بھی آیا تو میں نے کہا کہ اگر وہ غلط ہیں تو ان کو ضرور کیس بھی چلنا چاہیے، ہونا بھی چاہیے، اور اگر نہیں ہے تو پھر کلیئر ہو جانا چاہیے. چلیے سحر کامران صاحبہ بھی یہی چاہتی ہیں کہ احتساب ہو، اکراس دا بورڈ ہو. سحر آپ کے لیے سوال چھوڑے جاتی ہوں، بریک پر جانا ہے، بریک سے واپس آؤں گی تو ان انٹرپٹیڈ کنٹینیوسلی آپ سے میں گفتگو کروں گی اس معاملے میں بھی اور آپ کی پارٹی کے حوالے سے بھی. ایک چھوٹا سا وقفے کے بعد واپس آئیں گے، پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف جانیں گے. بریک کے بعد جو آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. سحر کامران، علی گوہر بلوچ، راجہ یاسر ہمایوں صاحب ہمارے ساتھ بنے میں آج کی سیدھی بات بینر سلیم کے ساتھ میں. سحر آپ نے پوری گفتگو سنی. ایل این جی کی جو ریسنٹ پرائزز جو ہمیں بلومبرگ ہمیں بتا رہا ہے وہ ہے $15، جبکہ پریویسلی یہ $8 پہ بھی تھی. لیکن اس کے باوجود کوئی انکوائری، کوئی انویسٹیگیشن کچھ نہیں ہوا اور سب چیز ٹھیک ہے اور انڈر کنٹرول ہے اور ملک بھی درست سمت میں جا رہا ہے. جی سحر. شکریہ بینش. راجہ یاسر جو باتیں کر رہے تھے مجھے تو لگ رہا تھا کہ کوئی جو ہے وہ فیری ٹیلز کی کہانی ہے جس میں سب اچھا ہے. بات یہ ہے کہ اگر تو تحریک انصاف میں کوئی انصاف ہے تو پھر ہمیں نظر آتا ہے نا اسی طریقے سے جو ہے یہ انکوائریاں ہی نہ ہوتی صرف، اور کہیں پہ ہوتی بھی لیکن یہ کہ اسی طریقے کی گرفتاریاں ہوتی نا کہ آپ کو گمان ہوتا کہ جی یہاں پر جو ہے آپ کی دوائیوں کی پرائز میں خلفت ہوئی ہے تو آپ نے گرفتاری کر لی. آپ کو پتہ چلا کہ میٹرو پشاور کے اوپر جو ہے انگلیاں اٹھ رہی ہیں تو اس پر گرفتاریاں ہوتی. یہاں تک کہ کووڈ کے فنڈز کے اوپر جب آڈٹ کے اوپر سوال اٹھے تو گرفتاریاں ہوتی.
तेल के ऊपर जब दुनिया भर में तेल सस्ता था और यहाँ गायब था तो फिर गिरफ्तारियां होती। देखिए बात ये है, जो आपका तरीका है अपोजिशन के साथ वो हुकूमत के साथ भी तो उतनी मोहब्बत दिखाते हैं ना। जो आपका जो नैरेटिव है करप्शन के खिलाफ, जब इमरान खान अहमद न्याजी साहब अपना इलीगल घर रेगुलराइज कराते तो फिर वही करते ना जो उन्होंने बाकी लोगों के साथ किया। कोई ऑर्डर ले आते कि इसको भी मिसमार किया जाए तो हम कहते हैं वाकई तहरीक इंसाफ में इंसाफ है। इस वक्त तो हम ये देख रहे हैं कि आप पेट्रोल की कीमत बढ़ाते हैं बजट के बाद तीसरी चौथी दफा और अब जवाब पेश करते हैं। अब आप ये नहीं कहते कि 1 रुपया बढ़ता है तो कितनी करप्शन होती है और कितनी जेब में जाती है। अब आप बिजली का बिल नहीं चलाते, अब आप ये नहीं कहते कि हुंडी से पैसा भेजो। अब मसला ये है कि आपके नैरेटिव में, आपकी बातों में इतना तजाद है कि आप जो अभी कहानी सुना रहे थे वो मुझे कहीं हकीकत में नजर नहीं आती। अब वो चीनी माफिया और आटा माफिया, कितनी गिरफ्तारियां। देखें यहाँ तो आप खुद ने खुद बताया माफिया, ये वर्ड तो आपने इंट्रोड्यूस कराए हैं, तो माफिया भी खुलेआम सरेआम आपके दाएं बाएं आपके आगे पीछे। लेकिन शहर इसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट पड़ रहा है, वो जीत रही है। गिलगित बल्तिस्तान में पहले, अब आजाद जम्मू एंड कश्मीर में भी आप दूसरे नंबर पर हैं, PMLN तीसरे नंबर पर है, ये पहले नंबर पर है, यानी PTI। आप तो कहते थे कि जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है, लेकिन अवाम इन लोग को पसंद कर रही है डिस्पाइट ऑल द डिस्पैरिटीज, इनको वोट मिल रहे हैं। बात ये बीनेश, आपने भी वो वीडियोस देखी होंगी पैसे बांटने वाली, आपने भी बहुत सारी चीजें देखी होंगी। हम इतने दिन से ये बात कर रहे हैं, बस मैं कहूँगी छू मंतर जो है वो अवाम की राय से ऊपर चला गया। तो ये तो आपको पता है कि ये छू मंतर बहुत जो है पावरफुल है, तो इस हुकूमत के साथ है। तो ये तो फिर उसके अंदर हम जैसे आम लोग क्या कह सकते हैं। आप अगर जो है वो लोगों की राय देखें, आप जो है वो जलसों के अंदर जो है तादाद देखें, अगर आप जो है वोटों की काउंट करें, अगर तो आपको कुछ और नजर आता है, लेकिन छू मंतर बड़ा मजबूत है। तो मसला ये है कि ये हुकूमत चल रही है छू मंतर पे, जो कि इनको एक खास उसमें रखता है कैफियत। शहर आप भी अपनी हिकमत अमली देखें, जैसे शहबाज शरीफ को अपनी हिकमत अमली याद आई, कल बताया कि कैसे इंतखाबात से पहले उनकी हिकमत, आप भी अपनी हिकमत अमली देख लें। आपने रिजर्व सीट्स के ऊपर आजाद जम्मू एंड कश्मीर के अंदर PMLN के साथ सीट एडजस्टमेंट कर ली है, बेहतर ना होता? ऐसे कह रही हूँ कि अपनी हिकमत अमली देखें कि आप इंतखाबात से पहले अपनी कैंडिडेट्स के ऊपर जो है वो यूनिटी दिखा देते, जॉइंट कैंडिडेट्स खड़ा कर देते। ये हिकमत अमली है ना, दे आर जस्ट प्लेइंग वेल एंड दैट्स व्हाई दे आर गेटिंग वोट्स। फिनिश आप बहुत अच्छी बात कर रही हैं। देखिए बात ये है कि हम दो मुख्तलिफ सियासी जमातें हैं, जब कुछ बातों पे इत्तेफाक भी हो सकते हैं और कुछ बातों पे हमारे मुख्तलिफ मंशूर हैं। दो पार्टीज एक दूसरे में हम नहीं हो सकती। दूसरी बात ये है कि PMLN के अंदर क्या नैरेटिव चलेगा ये PMLN ने डिसाइड करना है, इसमें हम कोई राय देने वाले नहीं है। हाँ, हमें अपने नैरेटिव के ऊपर, अपनी जो है हिकमत अमली के ऊपर हमें एब्सोल्यूट क्लैरिटी है, हमारे यहाँ उसमें कोई दो राय नहीं है। और आप ये देखें कि हमने कहीं पे साथ इलेक्शन लड़ा और कहीं पे हमने एक दूसरे के मुखालिफ इलेक्शन लड़ा, और जो भी वाकयात हैं इनको अगर हम बारी बारी दोहराएंगे तो मैं समझती हूँ कि जो पेशकदमी हो रही है आगे बेहतरी की तरफ, फिर उसके अंदर हम तलखियां पैदा करेंगे। मैं तलखियां पैदा करने पे यकीन नहीं रखती, ना ही हमने कभी इंतकामी सियासत की है, ना ही हम तलखियां पैदा करने में यकीन रखते हैं। ओके, आई विल गेट बैक टू यू। जरा मैं आपके पास वापस आती हूँ। एक बड़ा वैलिड पॉइंट उठाया, खैर वो ऑलरेडी रन डाउन का हिस्सा भी था, लेकिन आई एम ग्लैड कि शहर ने उसको उठाया। पेट्रोलियम प्राइसेस में जिस तरह से इंक्रीज हो रहा है बजट आने के बावजूद चौथी दफा, और मजे की बात पता क्या है, एक तो इंक्रीज होता है, उसके बाद ये एहसान जताया जाता है कि बहुत मेहरबानी हमारे मोहतरम प्राइम मिनिस्टर की कि बाकी मुल्कों में देखें कितनी ज़्यादा कीमतें और हमारी कितनी कम है पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें। सर, क्या पाउंड्स को रुपीज़ में कन्वर्ट करके कंपेयर किया जा सकता है? और अगर इस तरह से कंपैरिजन करना है तो सर फिर तनख्वाहों का, वेजेस का, पर आवर, पर मंथ भी कंपेयर करें, क्योंकि जितना लंदन में एक नॉर्मल आदमी अपनी ऑफिस डेस्क जॉब में कमाता है ना, मजदूर अगर चले लंदन में है अगर कोई, तो वो एक दिन में जितना कमाता है ना, ये कैमरामैन इमरान उतना नहीं कमाता पूरे महीने में। देखें, ये तो इकोनॉमिक्स की बात है, ये कोई सियासत की बात नहीं है। आपका जब इंटरनेशनल ऑयल प्राइसेस ऊपर जाएंगी तो आपको प्राइस तो बढ़ानी पड़ेगी, और आपने अपना नैरेटिव बेचना है। ठीक है, ये जो अपोजिशन बात कर रही है ये करें, और उसके बाद देखें लोग इसको बाय करते हैं इनके नैरेटिव को या नहीं। हमारा ये ख्याल है कि जो भी तेल की कीमतें अब हैं, ये एक दफ़ा पहले भी इतनी रह चुकी हैं, गालिबन 5-7 साल पहले, और अब दोबारा वापस वहाँ पे पहुँची हैं। और अब जो है आप देख लें कि डॉलर कहाँ जा चुका है, बहुत ऊपर जा चुका है उससे। और पाउंड कहाँ जा चुका है? जी, पाउंड कहाँ जा चुका है? पाउंड और डॉलर बहुत ऊपर जा चुके हैं ना। तो अगर आप उसमें देखें तो इवन उस ज़माने की जो प्राइस थी ये उससे सस्ती है इन रियल मनी बेसिकली।
اور آپ کی بیس جو یہ مہنگائی ہے اور جو انفلیشن ہوئی ہے اس کو آپ صرف ایک طریقے سے ہی کاؤنٹر کر سکتے ہیں اور وہ اکنامک گروتھ سے. اور میں بڑا کیٹیگوریکلی کہہ رہا ہوں کہ اگر ہم اکنامک گروتھ وہ دے سکے تو لوگ ہمیں ووٹ دیں گے, نہیں تو اچھا ہے ان کو لوگ ووٹ دے دیں گے. اس میں کیا ہے, ان کو پریشانی کی کیا ضرورت ہے, اپنا بیچے نیریٹو جو بیچنا چاہ رہے ہیں. میں تو ہمیں بڑی کلیئرٹی ہے. اور آپ کا جو نیکسٹ الیکشن ہے اس سے پہلے کلیئرٹی سے زیادہ یوں لگ رہا ہے کہ آپ لوگ بڑے کانفیڈنٹ ہیں کہ آپ تو جیتے گے ہی جیتیں گے. دیکھیں بہت ساری چیزیں جو کیونکہ سر یہ چیز تو عمران خان صاحب بھی مانتے ہیں, کل ٹیلیتھون میں بھی مان رہے تھے ہاں مہنگائی ہے وہ سب سے بڑا چیلنج ہے کہ ہم نے مہنگائی کو قابو کرنا ہے. دیکھیں یہ کیونکہ اکنامکس کی بات ہے, آپ ایک ذوالفقار علی بھٹو کی میں سپیچ سن رہا تھا 60s کی, تو انہوں نے بھی یہی بات کی تھی کہ ہاں مہنگائی ہے, مہنگائی ہر دور میں ہوتی ہے اور انفلیشن سے چیزیں اوپر جاتی رہتی ہیں. آپ نے بیسیکلی اگر اکنامک گروتھ ہو رہی ہو, آپ کی بائنگ کیپیسٹی بڑھ رہی ہو تو آپ کو اتنی پنچ نہیں کرتی. ہمارا پرابلم یہ رہا ہے گزشتہ 2-3 سالوں میں کہ آپ کی اکنامک گروتھ نہیں ہو رہی تھی, ایک اسٹیگننٹ اکانومی تھی اور مہنگائی بڑھ رہی تھی. اب جو ہے وہ گروتھ کا سائیکل شروع ہو گیا ہے, لوگوں کو فیل ہو رہا ہے کہ دے کین افورڈ تھنگس, دے کین افورڈ بیٹر تھنگس, یہ ہو رہا ہے. اور اگر نہیں ہو رہا تو پھر ہمیں پتہ چل جائے گا نیکسٹ الیکشن سے پہلے. یہ انڈیکیٹر ہوتے ہیں نا عوام میں کیا فیلنگ ہے. تو اگر ہم اس پہ کامیاب ہو گئے, دیکھیں دنیا کی کامیاب ترین پولیٹیکل پارٹی بھی نا الیکشن ہار جاتی ہے اگر لوگ اکنامک پنچ بہت زیادہ فیل کر رہے ہوں. اور یہ ایک انٹرنیشنل فنامنا ہے. امریکہ جیسے ملک میں بڑی اچھی حکومت چل رہی ہوتی ہے, اچانک کوئی ابھی کووڈ آ گیا وہاں پہ اور اکانومی ایک دم بیٹھی, تو اس کے بعد ان کی بالکل سیٹ اپ ہی چینج ہو گیا. تو اس لیے یہ ایک سیریس بات ہے. ٹھیک ہے, پوائنٹ سکورنگ اپنی جگہ ہے, لیکن اگر ہم نہیں کر سکیں گے اس کو ٹیکل تو آبویسلی ہمیں پنچ فیل ہوگا اس کا. لیکن ہمیں اس وقت یہ محسوس ہو رہا ہے اپنے ووٹر سے کنیکٹ ہو کے بھی کہ لوگ جو ہیں وہ اس وقت اب بھی ایک ڈیولپمنٹ کا بہت بڑا پورٹ فولیو شروع ہو چکا ہے اور لوگ اس کو جو مہنگائی ہے اس کو اکنامک گروتھ کی وجہ سے کیٹر کر لیں گے, ہمارا یہ خیال ہے. ٹھیک ہے جی, ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے. پی ایم ایل این کا کیا خیال ہے یہ ہم جانیں گے علی گوہر بلوچ سے آفٹر دس بریک. ویل بی بیک. ویلکم بیک جی, آپ دیکھ رہے ہیں سیدھی بات بینر سلیم کے ساتھ. علی گوہر بلوچ, سحر کامران, راجہ یاسین ہمارے ساتھ میرے ساتھ موجود ہے. علی گوہر بلوچ صاحب, کل آپ کے محترم پریزیڈنٹ نے جو کہا سو کہا کہ بھائی اس حمام میں سب ننگے ہیں, تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے. ابھی آج سے کوئی 30-40 منٹ پہلے نواز شریف صاحب نے جو ہے وہ ٹویٹ کیا اور آپ کے تاحیات قائد یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جدوجہد محض چند سیٹوں کی ہار جیت کے لیے نہیں بلکہ آئین شکنوں کی غلامی سے نجات کے لیے ہے. تو آپ مجھے خود ہی بتا دیں کہ ان دونوں بیانات کے بعد میں پی ایم ایل این کے سٹنگ ایم این اے علی گوہر بلوچ سے کیا سوال پوچھوں, یا اگر آپ کہتے ہیں تو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ لیتی ہوں. نہیں تو مطلب یہ ہے کہ ہمارا دیکھیں پاکستان جو میاں نواز شریف صاحب بات کر رہے ہیں وہ کچھ صرف میاں نواز شریف کا بیانیہ نہیں ہے, یہ پاکستان کی 20 کروڑ عوام کا بیانیہ ہے. آپ دیکھیں کہ جس طرح سے ابھی آپ میاں نواز شریف صاحب کی ٹویٹ کا ذکر کر رہی تھیں, انہوں نے ایک ٹویٹ میں یہ بھی کہا ہے کہ 6 لاکھ ووٹ لے کر آپ مطلب ہے کہ وہ 26 سیٹیں لے رہے ہیں, اور جس پارٹی نے 5 لاکھ ووٹ لیے ہیں اس کو مطلب ہے کہ آپ 6 سیٹیں دے رہے ہیں. اگر اسی طرح سے ڈیزائن کردہ الیکشنز آپ نے عوام کا ووٹ کا حق چھین کے اور اناؤنس کرنے ہیں, اور اسی طرح سے سیالکوٹ کے الیکشنز اور یہ جو کشمیر کے الیکشن ہیں یہ تو ڈے 1 سے نظر آ رہے ہیں. مطلب سیالکوٹ میں ایک کینڈیڈیٹ ہے جو کہ 4 دفعہ الیکشن ہار چکا ہے 7 والے حلقے سے, اور ادھر آ کر چھو منتر کرتا ہے پولنگ آفیسرز کے ذریعے جناب وہ الیکشن جیت جاتے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے بینش کے ایک بندہ پکڑا گیا جس کے پاس 100 ووٹوں کے وہ بیلٹ پیپر, نہ اس پر کسی نے ایف آئی آر چاک کی اور پولیس نے وہ بندہ بھی غائب کر دیا جس کو ہم نے پکڑ کے دیا. اگر ہم نے اس طرح کے الیکشن کروانے ہیں تو یہ معذرت کے ساتھ الیکشن نہیں ہے, سلیکشن ہے. اور اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ الیکشن ہے جو کروانے والے, میری گزارش سنیں نا, میں آپ کی سنوں گی. سر پریزیڈنٹ نواز شریف نے تاحیات قائد نے یہ ٹویٹس کی, آپ نے جو بات کی وہ بات ہے جو تاحیات قائد کر رہے ہیں, لیکن جو پریزیڈنٹ ہیں جو پی ایم ایل این کے وہ کہہ رہی ہے ہماری حکمت عملی ٹھیک نہیں ہے. سر میں یہی تو پوچھ رہی ہوں, اس لیے میں یہ جو ہے نا سلیکشن الیکشن یہ باتیں نہیں کرنے دوں گی. بینش بات یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کی بات کو بار بار یہ تو نہیں گھما, انہوں نے تو گھنٹے کا انٹرویو دیا جس میں صرف ایک بات کہ حکمت عملی, ہاں حکمت عملی اسٹریٹجیز وقت کے ساتھ ساتھ چینج کی جاتی ہیں, لیکن ہم اپنا بیانیہ چینج نہیں کر سکتے. بیانیہ سر بیانیہ تو آپ کا شروع ہی اس حکمت عملی کے تحت ہوا نا, یہ جو لڑائی کی اسٹریٹجی ہے, یہ جو تاحیات قائد کی اسٹریٹجی ہے. جب ہمارے
जीटी रोड पर जाने से जब पहले एक हमारे- मिनट सर दिल पे हाथ रख के सुन लीजिए, सख्त जुमला सुन लीजिए, हम यहाँ पे सच की बात करते हैं, चाहे फिर जितने नहीं, भी नहीं, जहां आप चाहे बात मर्जी से करें, नोटिस लेकिन आ जाए। साथ सर मैं जीटी गुजारिश रोड पर करूंगा जाने कि से बात पहले मुझे भी सर करने दे। जी जीटी रोड पर जाने से पहले आपका क्या बयानिया था? नून लीग का एक बयानिया जीटी रोड पर जाने से पहले था और एक बयानिया जीटी रोड पर जाने के बाद हुआ। गालिबन जो जीटी रोड पर जाने से पहले बयानिया था वो शायद जो है आपकी हिकमत अमली ठीक नहीं थी, जो कि शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं। मैं यही तो कह रही हूँ ना, अगर हिकमत अमली ठीक नहीं थी, आप इदारों, आप एस्टैब्लिशमेंट, आप सिलेक्टर्स, इनके बारे में बात नहीं कर सकते। सर मैं आपको अलाउ भी नहीं करूंगी, क्योंकि अगर आपका प्रेसिडेंट ये बोल रहा है तो, और ताहयात कायद की बात तो हम ऑन एयर नहीं कर सकते ना सर, ये तो आपको पता है ना, फिर नोटिस आ जाएगा। अब बोले। जी देखें, गुजारिश ये, लेकिन वो ही देखें ये आज कदगन है। आपने अपनी बात खुद तस्लीम कर ली कि जो असल हकायक हैं वो आज ना आप बोल सकती हैं, ना अपने सामने बैठे हुए किसी आदमी को अलाउ करती हैं कि वो बातें करे। अगर हम सच को इसी तरह से दबाते रहेंगे, हाँ इलेक्शन जीतना होता तो बड़ी आसान बात थी, मतलब है कि वो फिर मियाँ साहब 1 साल पहले नाहल भी ना होते, फिर वो जब उनकी गवर्नमेंट बने को अभी 1 साल हुआ था वो धरने भी शुरू ना होते और फिर धरनों में पैसे भी तकसीम ना किए जाते, फिर इस तरह से डिज़ाइन करदा कश्मीर में भी इलेक्शन ना होते। अगर ये इसी तरह से फतूहात हासिल करनी है तो अपना हमारा जो आज़ाद कश्मीर है इससे 2 कदम आगे तो मकबूजा कश्मीर है, उधर तक भी बढ़ जाएं, उसको भी फतह कर ले। आज़ाद कश्मीर और सियालकोट तो फतह कर लिया हमने, 2 कदम आगे भी इसी जज्बे से बढ़े, उसको भी फतह कर लें। फिक्र ना करें अलीगौर बलोच साहब, इमरान खान साहब अगर रहेंगे तो वो भी फतह कर लेंगे, आप देखिएगा। ये अभी ये सिर्फ भी फतह करने वाले हैं, पाकिस्तान आप की देखिएगा। पाकिस्तान की 72 साल तारीख में ये पहली दफा हुआ है कि आपने मकबूजा कश्मीर की जो हैसियत थी वो खत्म करके इंडिया का हिस्सा डिक्लेयर कर दिया आपने। इमरान खान नियाज़ी साहब ने जब तकरीर की कश्मीर, मेरी गुजारिश सुनिए ना, आप भी कभी प्रोग्राम खत्म, मेरी एक सेकंड गुजारिश कर, नहीं मेरी गुजारिश सुन ले। आपने कश्मीर को जाकर उधर जो उनके ऊपर थोपने की प्राइम मिनिस्टर ने तकरीर करके अपना मौकफ थोपने की कोशिश की है, ये कश्मीर के ऊपर ऑलरेडी फैसला कर चुके हैं कि उधर तुम और इधर हम, लेकिन ये कश्मीर की आवाम की मंगों के खिलाफ है। आप कोई फैसला, लोगों ने उनको वोट दे दिया। जी शहर कामरान, 1 मिनट आपका, सिंध कोई वोट नहीं दिए, ये सिलेक्शन है, ये सिलेक्शन है, ये वोट नहीं है। जी सर, अलग ऐलान कह चुके हैं कि सिंध हमारा सूबा नहीं है, और सिंध को तो जब से आए हैं जब से पता कर रहे हैं, कभी गवर्नर राज की बात करते हैं, कभी कोई और, कभी अस्पतालों पे कब्जे की बात करते हैं, कभी जजायर पे कब्जे की बात करते हैं। देखिए बात ये है कि सिंध को आपने कोई कंट्रीब्यूट तो किया होता, आपके जो लोग वहां से जीत कर आए उनकी कंट्रीब्यूशन क्या है? आप अभी तक आसीने चढ़ाए अपने आप को किसी ड्रामे का, तुर्किश ड्रामे का हीरो समझे, घोड़े पे बैठे सोच रहे अभी जाओ दोबारा जो है वो जाके सिंध फतह करो। आप लोगों के दिल फतह करें, अब अपनी जिम्मेदारियां जो वजीर आजम के मनसब पे आप बैठे हुए वो जिम्मेदारियां पूरी करें। हर रोज आपको जरूरी नहीं है कि आप इंतशार की सियासत करें। आप कंटेनर से उतरेंगे कब? इनको कोई यकीन दिलाए कि सिलेक्टेड वजीर आजम साहब, आप वजीर आजम के मनसब पे फाइज हैं, आप प्लीज कंटेनर से नीचे उतर जाए। पूरी कौम आपके कंटेनर पे रहने वाले नैरेटिव प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया अनफॉर्चुनेटली। राज साहब सम अदर टाइम, तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया, लेकिन छोटी सी एक दरखास्त, बिल्कुल जैसे सहर कामरान ने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस पे फोकस करना चाहिए कि लोगों के दिल फतह करें, उसी तरह नून लीग को, अली गौहर साहब आपको इस चीज़ पे फोकस करना चाहिए कि आप वोट को इज्जत दें। इसी दुआ, इसी उम्मीद के साथ कि जो भी हो पाकिस्तान के लिए बेहतरीन हो। आई विल सी यू ऑल टुमारो। प्लीज़ अपना फीडबैक दीजिएगा।